اچھا ہمارا ارمان پورا ہو گیا ادھر ہی ہم تو ادھر بیٹھا تھا وہ آیا اس کا کیا نام تھا آج تو ملے ہمارا ارمان پورا ہو گیا کدھر سے آئے ہم تو شیخ آزاد سے آئے نہیں اور ادھر ہی رہے تو پیچھے کدھر سے ہم چار سال دیکھ آئے اچھا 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 کام مل رہا ہے آج کل نوکریاں مل رہی ہیں تھوڑا کام دو سر سردی میں نہیں سردی ہے اور تھوڑا سا مطلب جو ہے نا کام بہت ٹھنڈا ہے دو تین مہینے میں ابھی سردی ہے نا تو گرمی شروع ہوگی ان شاء اللہ دسمبر جنوری فروری اس کے مجھے کام بالکل سردی کا موسم دن چھوٹا ہے اس وجہ سے لوگ کام نہیں کرتے کام روک اسی وجہ سے کام نہیں ملے گا ان شاء اللہ کام ملے گا اب ہم کافی یہاں کنسٹرکشن بھی تو روکی ہوئی ہے نا ابھی تک اس کے بھی کرے گا ان شاء اللہ کام ملے گا تمہیں السلام علیکم السلام علیکم کھانا شانا ٹھیک ہے یہاں ہاں